اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ابن آدم سجدہ کی تلاوت کرتا ہے اور سجدہ کرتا ہے تو شیطان روتا ہوا ایک طرف چلا جاتا ہے اور کہتا ہے میں برباد ہو گیا. ابن آدم کو سجدہ کا حکم ہوا اور اس نے سجدہ کیا, وہ جنت کا مستحق ہو گیا. اور مجھے سجدہ کا حکم ہوا, میں نے انکار کیا, میں جہنم کا مستحق ہو گیا.